मुफ्ती साहब के YouTube चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए। आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। जी, मैं आपको बताऊं कि हमारी आवाम एहतियात क्यों नहीं कर रही, फिर मैं इसकी जो मरज़ की जो जड़ होती है ना, उसको पकड़ना चाहिए। हमारे यहाँ आवाम एहतियात क्यों नहीं कर रही? कुछ लोग तो इसलिए एहतियात नहीं कर रहे कि वो माज़रत के साथ पैदाइशी लापरवाह हैं, वो किसी चीज़ में एहतियात नहीं करते, तो वो यहाँ एहतियात क्यों करेंगे? वो इससे बड़े बड़े मसाइल में मोहतात नहीं हैं, तो वो यहाँ एहतियात क्यों करेंगे? कुछ लोग ऐसे हैं जो मज़हब की वजह से एहतियात नहीं कर रहे, और वो ये कहते हैं कि ये तवक्कुल के ख़िलाफ़ है इतनी ज़्यादा एहतियात करना। तो जो मज़हब को फॉलो करने वाले लोग हैं जो एहतियात नहीं कर रहे, उनकी दो किस्में हैं। एक तो ये कि वो इसको तवक्कुल के ख़िलाफ़ समझते हैं, दूसरी वो तबका है जो कुछ अहादीस की वजह से कंफ्यूज है। वो ये समझता है कि इन अहादीस के रोशनी में देखा जाए तो हमें यहाँ एहतियात की गोया एहतियात नहीं करनी। तो मैं पहले इस तबके का जिक्र कर रहा हूँ कि जो कुछ गलत मालूमात की बेस पे एहतियात नहीं कर रहे, वो लोग हैं जो दो किस्म की हदीसों से इस्तेदलाल करते हैं। एक हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला अदवा वला तियारा, बीमारियाँ एक दूसरे से नहीं लगती और बदशगुनी भी नहीं है इस्लाम में, वला हामा, और ये जो परिंदे पहले अरब फेंका करते थे, उड़ाया करते थे कि सीधे हाथ पे उड़ गया तो इसका मतलब मैंने जाना है, और उल्टे हाथ की तरफ चला गया तो मैंने नहीं जाना है। जैसे आजकल इस्तिखारा निकाला जाता है कि ये सिग्नल आ गया, ग्रीन सिग्नल तो करना है, रेड सिग्नल आ गया तो नहीं करना, इसी से मिलती जुलती चीज़ थी। इस्तिखारा तो खैर 2 रकत पढ़ के एक सुन्नत दुआ है, लेकिन उसमें निकलता कुछ नहीं है। तो वो भी ये समझते थे कि यहाँ से हम ये परिंदा यूँ कर दिया तो ऐसे हो जाएगा, यूँ हो गया तो ऐसे हो जाएगा। और वला सफ़र हदीस में आता है कि सफ़र के महीने को अरब मनहूस समझा करते थे, तो आपने फरमाया इसमें भी नहूसत नहीं है। तो इस हदीस में आता है कि बीमारियां फैलती नहीं हैं। इस बेस पे बाज़ हज़रात की राय ये है, और वो मज़हब का हुक्म समझते हैं कि जब हदीस में आ गया कि बीमारी फैलती नहीं है तो हम एहतियात क्यों करें। लेकिन ये हदीस का गलत मफ़हूम लिया जा रहा है। इस हदीस का सही मतलब ये है कि बीमारी ख़ुद से नहीं फैलती, अल्लाह के हुक्म से फैलती है। जैसे कि बदशगुनी ये गलत है इस्लाम में, तो ऐसे ही ये तसव्वुर कर लेना कि ख़ुद बख़ुद बीमारी फैलेगी और अल्लाह का इरादा नहीं होगा उसमें और लाजमी लगेगी, ये तसव्वुर गलत है। इसकी सबसे बड़ी दलील इसी हदीस में आखिर में है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़िर्र मिनल मजज़ूमी फ़िरारक मिनल असद, फरमाया जुज़ाम और कोढ़ के मरीज़ से ऐसे दूर भागो जैसे शेर से को देख के भागते हो। हदीस में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सेहतमंद ऊँट को बीमार ऊँटों में ले जाने से मना किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है, ला युरीदु मुरिज़ुन अला मुसह, कि जो मरीज़ आदमी है वो सेहतमंद आदमी के पास ना जाए। ज़ाहिर है। और फिर मशहूर हदीस जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे इलाके में जाने से मना किया जहाँ ताउन की वबा फैली हुई है। बनु सकीफ़ का एक कबीला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, उसमें एक शख्स बीमार था, ऐसी बीमारी थी जो बीमारी लगती थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बाहर रोक दिया और आपने फरमाया, मैंने तुमसे यहीं बैठे बैठे बैत कर लिया। आपने उनसे मुसाफ़ा नहीं किया, मुलाकात नहीं की उनसे। तो मुसाफ़ा ना करना, मुलाकात ना करना ऐसे मरीज़ से जिसको ये बीमारी लग चुकी हो, ये तमाम चीज़ें कुरान और सुन्नत से साबित हैं, हदीस से साबित हैं। तो अगर डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि मुसाफ़ा करने से ये बीमारी फैलती है, तो ये कुरान और सुन्नत ही से इसकी हमें मिसाल मिलती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ ये कि मुसाफ़ा नहीं किया, मुलाकात करने से मना कर दिया उनसे, फ़ेस टू फेस बैठ के उनके सामने बात नहीं की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और आए थे कितने अच्छे काम के लिए, बैत होने के लिए आए थे। तो ये सब चीज़ें हमें कुरान और सुन्नत से मिलती हैं। लेकिन वही बात है कि नीम इल्म ख़तरा ईमान, कि हम आधी हदीस को लेते हैं, आधी को छोड़ देते हैं, तो मसाइल वहाँ खड़े होते हैं। तो एक तो ये मैंने कॉन्सेप्ट थोड़ा सा क्लियर करना था कि ख़ुद कुरान और सुन्नत में इस एहतियात का हुक्म मिलता है। बाज़ लोग ये दलील देते हैं कि ताउन की बीमारी सहाबा के दौर में बहुत ज़्यादा फैली थी, उस वक्त तो ये एहतियातियाँ नहीं हुई थी, और सहाबा के बाद भी फैलती रही है असलाफ़ में, और हमारे माजी में बहुत मिसालें मिलती हैं। तो उस वक्त तो कोई मुसाफ़े पर पाबंदी नहीं लगाई गई। तो देखिए, ताउन में और कोरोना वायरस में ये फ़र्क है कि ताउन की बीमारी उनको नहीं मालूम था कि इसके जर्म्स पहले से बॉडी में होते हैं। जिसको बीमारी हो जाती थी उसके बारे में ये यकीन था कि इसमें जर्म्स हैं, बाकियों का पता नहीं था। तो जब पता नहीं था तो वो एहतियात क्यों करते? जो ताउन में मुब्तला हो जाता था उससे एहतियात की जाती थी, और उससे वो तमाम एहतियातें की जाती थी जो आज हम कर रहे हैं। यानी जो डॉक्टर आज कोरोना वायरस में मुब्तला शख्स से एहतियात का हमें हुक्म दे रहे हैं। तो ये फ़र्क है ताउन में और आज मौजूदा जो वायरस है जो फैला हुआ है, इसमें ये बड़ा फ़र्क है कि ताउन का पता उस वक्त चलता था कि जब कोई शख्स ताउन में मुब्तला हो जाता। और एक उसूल
دیکھیں میں دعا بتانے سے پہلے تھوڑی سی میں بات اپنی کمپلیٹ کر لوں، کیونکہ میرا ادھورا کلپ جائے گا تو مجھے پتہ ہے کہ صلواتیں پھر مجھے کو سننی ہے، ٹھیک ہے. اس لیے میں اپنی بات کو 2 منٹ میں جلدی سے کمپلیٹ کرتا ہوں کہ ہمارے ہاں اویئرنیس نہیں ہے کہ یہ وائرس کتنا ڈینجرس ہے، کتنا خطرناک ہے. دیکھیں شیعہ حضرات نے ایران میں، وہاں کے علماء نے بھی گورنمنٹ کی باتوں کو لفٹ نہیں کرائی، اور اس پر وہاں کراؤڈ ہوتے رہے ہیں، دینی اجتماع ہوتے رہے ہیں، جس کی وجہ سے ایران اس کی لپیٹ میں آیا اور دھڑا دھڑ لوگ مرنا شروع ہوئے. تو سعودی عرب اور UAE نے بہت مضبوطی سے کنٹرول کیا ہے، تو وہاں کافی حد تک معاملہ کنٹرول ہو رہا ہے. تو یاد رکھیے کہ ایسے موقع پہ بہت سے دشمن ممالک سازش بھی کرتے ہیں کہ وہ وائرس آپ کے کنٹری میں پھیلائیں. یہ رپورٹیں گورنمنٹ کے پاس ہوتی ہیں، عام لوگوں کے پاس نہیں ہوتی کہ کون سا ملک کس ملک کے خلاف سازش کر رہا ہے. ہو سکتا ہے ایران کے خلاف سازش ہوئی ہو سکتا ہے کہ اور کوئی کنٹری کسی اور کنٹری کے خلاف سازش کر رہا ہو، وائرس باقاعدہ پھیلا رہا ہو. ایسی بھی رپورٹس آئی ہیں کہ ایسے پیشنٹ کو بھیجا گیا ہے سرٹیفکیٹ دے کے کہ آپ کو وائرس نہیں ہے کسی دوسرے کنٹری میں، تاکہ وہاں یہ وائرس پھیلے، اور وہ جعلی سرٹیفکیٹ گورنمنٹ نے بنا کے دیا ہے. تو یہ خبریں گورنمنٹ کے پاس ہوتی ہیں، عام لوگوں کے پاس نہیں ہوتی. اس لیے اس بارے میں آپ اپنی رائے ضرور دیں، مگر حکومت جو بات کرتی ہے، جو لا بناتی ہے، اس کو فالو سب نے کرنا ہے، اور بدگمانیاں پھیلانے کی اجازت نہیں ہے کہ یہ کیوں نہیں بند کر دیا. ابھی کچھ دن پہلے ایک صاحب کہہ رہے تھے ایئرپورٹ کیوں نہیں بند کر دیا. میں نے کہا بھائی دبئی ایئرپورٹ پہ خاموشی پڑی ہوئی ہے، میں دیکھ رہا ہوں اربوں ڈالر کا نقصان ہو رہا ہے. تو پوری دنیا ایک کرائسس میں کا شکار ہے، اور بہت سے لوگ ابھی تک اس کو وائرس ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، وہ کہہ رہے ہیں یہ سازش ہے. تو ہمارے ہاں بہت سی چیزوں میں معلومات نہیں ہیں، اس بیس پہ بھی ہم کچھ غلط فیصلے کرتے ہیں. تو میں نے ایک بہت ماہر ڈاکٹر سے، جو دیندار بھی ہیں اور بہت اپنی فیلڈ کے ماہر بھی ہیں، ان سے میں نے انٹرویو لے کے نشر بھی کیا. انہوں نے بتایا 100 سال میں اتنا خطرناک وائرس اتنی تیزی سے پھیلنے والا نہیں آیا. تو اس لیے احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں، اور گورنمنٹ اگر اس بارے میں کوئی لا بناتی ہے تو اس کو فالو کیا جائے. اور جیسے پوری دنیا جنگ لڑ رہی ہے، آپ USA کی حالت دیکھیں، کتنا بڑا طاقتور ملک ہے، وہ ڈسٹرب ہو گئے، وہ جو ہے وہ پریشان ہو گئے ہیں اور لاک ڈاؤن کیا. اور ہمارے ہاں ابھی اسی پر بحث ہو رہی ہے کہ یہ یہودی سازش ہے یا فلانے کی سازش ہے، اور ہم نہیں مانتے. تو ایسا نہ ہو کہ آپ کے ہاں بھی وہی پھر حالات پیدا ہو جائیں جو باقی کنٹریز میں ہوئے ہیں. تو میں نے عرض کیا کہ معلومات نہیں ہیں میڈیکل سائنس کے حوالے سے، بہت سے لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ ہو کیا رہا ہے. پھر بھی ڈرانا نہیں ہے ہم نے، اس میں موت کا ریشو 2% ہے. تو اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ 98% پھر بھی بچیں گے انشاءاللہ. لیکن ایک وبا ہے تو قابو تو پانا ہے نا، اس پہ لڑنا تو ہے، ہتھیار رکھ کے بیٹھ تو نہیں جانا. تو ہمیں دعاؤں کا اہتمام بھی کرنا ہے، ساتھ ساتھ اسباب کا اہتمام بھی کرنا ہے. مشہور حدیث ہے شد اقالہ وتوکل علی اللہ. ایک صحابی آیا، یا رسول اللہ میں اونٹ کو کی رسی سے باندھوں یا کھلا چھوڑ دوں؟ آپ نے فرمایا پہلے رسی سے. انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ میں اونٹ کو رسی سے باندھوں یا اللہ پہ توکل کر کے چھوڑ دوں؟ تو آپ نے فرمایا پہلے رسی سے باندھو پھر اللہ پہ توکل کرو. تو دونوں چیزوں کو جمع کرنا ہے، احتیاط بھی کرنی ہے اور دعا بھی ہے. مشہور دعا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. یہ دعا صبح و شام 7 دفعہ پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے. اور دعائے انس ہے جو انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی تھی، انٹرنیٹ پر موجود ہے، آپ گوگل پہ لکھیں گے دعائے انس، وہ فوراً آ جائے گی. اسی طرح اعوذ بکلمات اللہ تامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، اس دعا کی بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ترغیب دی ہے. اور آخری بات یہ کہ جیسے نبی نے حکم دیا اس علاقے میں نہ جاؤ، ایسے ہی یہ بھی حکم دیا اس علاقے کو چھوڑ کے نہ بھاگو. اس لیے میں کہتا ہوں کہ آپ کے گھر میں اگر کوئی پیشنٹ ہے کوئی کورونا وائرس کا، تو آپ اس کو چھوڑ کے نہیں بھاگ سکتے، یہاں آپ نے توکل کرنا ہے. میرا ایک کلپ بھی لوگ چلا رہے ہیں اسی حوالے سے، اور کہہ رہے ہیں مفتی صاحب پہلے کچھ اور کہہ رہے تھے اب کچھ اور کہہ رہے ہیں. ادھر تو مفتی صاحب کہہ رہے تھے کہ گھر میں اگر کوئی پیشنٹ تو چھوڑ کے بھاگنا نہیں ہے آپ نے، اور اب یہاں کہہ رہے ہیں احتیاط کریں. تو دونوں کلپ آپ سنیں، کوئی تضاد نہیں ہے اس میں. گھر میں اگر کوئی پیشنٹ ہے، کوئی بوڑھا بیمار ہو جاتا ہے، تو اب یہ نہیں کہ آپ وہ محلہ چھوڑ کے ملک چھوڑ کے بھاگ جائیں، اس کو وہیں رہنا ہے آپ نے، وہاں اللہ پہ توکل کرنا ہے، احتیاط کے ساتھ اس کا علاج کی کوشش کرنی ہے. وہاں آپ کو اجازت نہیں ہے کہ آپ اس کو چھوڑ کے بھاگ جائیں، کیونکہ نبی نے فرمایا کہ یہ خود سے نہیں لگتا، بلکہ اللہ جب لگاتا ہے تو لگتا ہے، نہیں لگاتا تو نہیں لگتا. تو جب آپ اللہ کے حکم کو فالو کریں گے کہ بھئی بیمار آدمی کو چھوڑ کے بھاگنے کی، جو آپ کا مریض ہو اس کو چھوڑ کے آپ کے والد ہیں، والدہ ہیں، دادی ہیں، دادا ہیں، نانی نانا، ان میں سے کسی کو لگ گیا گھر میں، تو آپ وہیں رہیں. اور پھر یہ موقع ہے اللہ پہ توکل کرنے کا. اور اس موقع پر یہ حدیث سنائی جائے گی لا عدویٰ، بیماری خود سے نہیں لگتی، اللہ سے لگانے سے لگتی ہے. جب ہم اللہ کے حکم سے یہاں ٹھہرے ہوئے ہیں اس کی علاج کے لیے، تو اللہ چاہے گا تو لگائے گا، نہیں چاہے گا تو بھاگ جائیں گے تو بھی لگے گا. تو یہ اس موقع کی حدیث ہے. Ask Mufti Tariq Masoud.
Ask Mufti Tariq Masood.